अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, नाज ऑनलाइन एजुकेशन सिस्टम में आपको वेलकम कहते हैं। बेटा आपकी क्लास सिक्स में यानी शशम में एक नज़म है सच्चाई। काफ़ी बच्चों के मुझे मैसेजेस आए कि मैम हमें नज़म सच्चाई पढ़ा दें। तो बेटा नज़म सच्चाई के शायर का नाम है मुज़फ़्फ़र वारसी। आज हम इस नज़म की वजाहत करेंगे, अल्फाज मानी और अशार के मतलब आपको बताऊंगी। लेकिन नज़म शुरू करने से पहले मैं एक आपको कहानी सुनाना चाहती हूँ। ठीक है, कहानी कौन सी है चलिए देखते हैं। एक बच्चा था जो तालीम हासिल करने के लिए किसी दूसरे शहर जा रहा था। तो उनकी अम्मा ने उनको नसीहत की, छोटे होते से उनको नसीहत करती थी कि कभी झूठ नहीं बोलना आपने, बस ज़िंदगी में एक काम याद रख लो, आपने झूठ नहीं बोलना। जब आप झूठ नहीं बोलोगे तो आप बहुत सारी बुराइयों से बच जाओगे। और बच्चा भी वो इतना अच्छा था कि वो मामा की बात को मानता था, सुनता था और किसी सूरत में वो झूठ नहीं बोलता था। तो बच्चों जब उसने सफ़र शुरू किया ना, तो क्या हुआ कि एक जगह पे उसकी गाड़ी रुकी तो कुछ चोर आ गए। ठीक है, वो काफले को लूटने लगे। काफला कहते हैं यानी आसपास जितने भी लोग थे ना उसके साथ, उसको लूटने लगे और सबकी कीमती चीजें और रुपया पैसा सब कुछ चोरों ने ले लिया। चोर जब इस बच्चे के पास आए ना तो बच्चे की तलाशी लेने लगे और उससे पूछने लगे कि तुम्हारे पास कुछ भी नहीं है। तो वो बच्चा कहता है कि मेरे पास है कुछ। तो वो अपने सरदार को ले आए कि ये बच्चा कहता है कि मेरे पास पैसे हैं लेकिन इसके पास हैं भी नहीं, हमें मिले भी नहीं है। तो सरदार पूछता है कि बेटा आपके पास हैं पैसे? तो वो कहता है कि हाँ हैं। किधर हैं? तो उसने अपनी कमीज के अंदर की तरफ पैसे सिले हुए दिखाए कि ये मेरी मामा ने मेरी शर्ट के अंदर पैसे सिलाई कर दिए थे ताकि मैं रास्ते में अपनी ज़रूरियात पूरी कर सकूं और कुछ खाना पीना हो तो खा पी सकूं। तो सरदार ने कहा आप तो झूठ बोल के बच सकते थे, आपने क्यों नहीं झूठ बोला? तो उस बच्चे ने कहा कि नहीं, मेरी मामा ने मुझे नसीहत की है कि कभी झूठ नहीं बोलना और अल्लाह ताला को वो बंदा सख्त नापसंद है जो झूठ बोलता है। तो मैं कैसे झूठ बोल देता, मैं अपने अल्लाह ताला को नाराज़ कर देता और मैं अपनी मामा को भी नाराज़ कर देता। ये बातें सुनकर सरदार के दिल पे कुछ इतना असर हुआ, वो इतना मुतासिर हुआ कि वो तो रोने लग गया और माफिया मांगने लग गया बच्चे से भी और सारे मुसाफिरों से भी। और सब का सारा माल उसने क्या किया, वापस कर दिया। अब बच्चों यहाँ एक ट्विस्ट है। ये जो बच्चे हैं ना, इस बच्चे का नाम भी मैं आपको बताऊंगी और इसका मुकम्मल तारुफ भी कराऊंगी कि ये कौन सा बच्चा था। ठीक है, लेकिन उससे पहले हम नज़म शुरू करते हैं और इसको नज़म के अंदाज में, शायरी के अंदाज में इसी कहानी को पढ़ते हैं। अब ये कहानी आपको ज़्यादा अच्छे तरीके से समझ आएगी। उन्वान है इसका, नज़म का नाम या उन्वान है सच्चाई। पहले कुछ अशार पढ़ते हैं फिर मैं उनके मतलब आपको बताती हूँ। चला एक बच्चा सफ़र पर चला, बहुत दूर एक रह गुज़र पर चला। उसे रह में कुछ बसेरे मिले, बसेरे में ज़ालिम लुटेरे मिले। लुटेरों ने जामे तलाशी भी ली, मगर उसकी जेबों में कौड़ी न थी। कौड़ी न थी यानी कोई चीज़, एक रुपया भी न था। उन्होंने कहा लड़के तू ही बता, तेरे पास पैसा नहीं कोई क्या? वो बोला रकम है छुपाई हुई, है कुर्ते के अंदर सलाई हुई। वो बोले रकम का पता क्यों दिया, हमें भेद अपना बता क्यों दिया? अब यहाँ तक ये कहानी मुकम्मल होती है कि बच्चा सफ़र पे निकला और वो दूर कहीं जा रहा था और किसी काफ़िले में शामिल हो गया। तो अचानक से उस काफ़िले को लूटने वाले ज़ालिम लुटेरे आ गए। जब लुटेरों ने यानी चोरों ने, लुटेरों का मतलब है तो चोर, जामे तलाशी लेना, मुकम्मल तलाशी ली तो उसकी जेबों से कुछ भी नहीं निकला। जब उन्होंने लड़के से पूछा कि तेरे पास पैसे हैं या नहीं, तो लड़का बोला हाँ हैं। किधर हैं वो? उसने कहा कि कुर्ते के अंदर सिलाई हुए। अब चोरों ने कहा कि तूने हमें अपनी रकम का क्यों बताया, अपना राज, भेद जो होता है ना, अपना भेद अपना बता क्यों दिया, यानी अपना राज तूने हमें क्यों बताया? आगे चलते हैं। तो बच्चे ने उनको दिया ये जवाब, मैं क्यों अपना ईमान करता खराब,
میری ماں کی ہے یہ نصیحت مجھے، نہیں جھوٹ کہنے کی عادت مجھے، خدا بھی تو جھوٹوں سے نفرت کرے، جو سچے ہیں ان سے محبت کرے، عقیدہ میرا ڈول سکتا نہیں، کبھی جھوٹ میں بول سکتا نہیں، سنا یہ تو حیران ڈاکو ہوئے، وہ بچے کے آگے دو زانو ہوئے، ادب سے اسے پیار کرنے لگے، صداقت کا اقرار کرنے لگے۔ اچھا، جب بچے نے کہا کہ میرے پاس پیسے ہیں، تو چوروں نے اس کو کہا کہ آپ یہ جھوٹ بول کے چھپا بھی تو سکتے تھے، تو بچے نے کہا کہ نہیں، میں پیسے کی خاطر اپنا ایمان خراب نہیں کر سکتا، اور میری ماں نے بھی یہ مجھے نصیحت کی ہے کہ ہمیشہ سچ بولو، تو مجھے جھوٹ بولنے کی عادت نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ بھی جھوٹوں سے نفرت کرتے ہیں، وہ محبت نہیں کرتے جھوٹوں سے، تو میرا جو ایمان ہے، میرا عقیدہ ہے، وہ ڈول نہیں سکتا، یعنی میں اپنی رستے سے بدظن نہیں ہو سکتا، میں اپنی عادت کو چھوڑ نہیں سکتا، اور میں کبھی جھوٹ نہیں بول سکتا۔ اب جب چھوٹے بچے کی یہ بات ڈاکوؤں نے سنی تو ان کو اتنی حیرانی ہوئی، وہ بچے کے آگے دو زانو ہو کے بیٹھ گئے، یعنی دو گھٹنوں پر شرمندہ ہو کر بیٹھ گئے، اور اس سے ادب سے پیار بھی کرنے لگے، اور سچائی کا، صداقت کا مطلب سچائی اقرار، یعنی عہد کرنے لگے کہ آئندہ ہم بھی سچ بولیں گے، بچے سے وعدہ کرنے لگے۔ ڈکیتی سے توبہ لٹیروں نے کی، اجالوں سے الفت اندھیروں نے کی، مدد سچے لوگوں کی ہے غیب سے، بچاتی ہے سچائی ہر عیب سے، یعنی چوری کرنے سے ڈاکوؤں نے پھر توبہ کر لی، جس طرح اندھیرے میں روشنی پھیل جاتی ہے، اس طرح ان کے دل روشن ہو گئے۔ اجالوں سے الفت اندھیروں نے کی، یعنی ان کے دل جو کالے اندھیرے کی طرح کالے ہوئے ہوئے تھے، ان میں سورج کی طرح روشنی باہر آئی، اور انہوں نے سچائی کو قبول کر لیا، اور اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کی غیب سے مدد کی، اور غیب سے ان کے عیب پہ، ان کی نقص پہ پردہ ڈال دیا، یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کی ادائی پسند کی۔ بچوں، اس نظم کے شاعر ہیں مظفر وارثی۔ اب دیکھیں اس بچے کی جو میں نے آپ کو کہانی بھی سنائی اور نظم بھی سنائی، تو یہ بچہ ہے کون؟ آپ کے ذہن میں یقیناً یہ سوال پیدا ہوا ہوگا کہ یہ بچہ ہے کون، ہمیں اس کا تعارف ہونا چاہیے۔ تو جناب ابھی میں آپ کو بتاتی ہوں کہ وہ کون تھے۔ وہ تھے شاہ عبد القادر جیلانی۔ یہ بڑے ہو کر بہت بڑے مفکر بنے، اور اللہ تعالیٰ کے نیک بندے بنے، اپنی اسی عادت سچائی کی وجہ سے۔ ان کی روحانی تعلیمات بھی تھیں۔ ان کا خاندان اور ولادت کیا تھا، پہلے میں آپ کو وہ تعارف دے دیتی ہوں۔ حضرت عبد القادر جیلانی ادھر جدہ کے علاقے کے رہنے والے تھے، ٹھیک ہے۔ ان کے اباء و اجداد بھی وہیں کے رہنے والے تھے، اور انہوں نے تعلیم و تربیت بھی وہیں حاصل کی تھی۔ دینی خدمات کے طور پر انہوں نے کیا کیا تھا، ایک مدرسہ بنایا تھا جہاں یہ چھوٹے بچوں کو پڑھاتے ہوتے تھے، قرآن پاک کی تعلیم بھی دیتے تھے، اور مختلف فقہ کی اور مختلف طرح کی تعلیمات دیتے تھے، ٹھیک ہے۔ اور ان کے جو ابھی بھی ان کی جو درسگاہ تھی نا، وہ ابھی بھی موجود ہے ادھر کویت میں، تو وہاں پہ وہ لوگوں کو تعلیم دیتے تھے، چھوٹے بچے بھی آتے تھے ان کے پاس تعلیم حاصل کرنے، اور بڑے بھی، اور یہ بڑے ہو کر بہت بڑے بزرگ بنے تھے، اور اسلام کی بہت ساری خدمات انہوں نے سر انجام دی تھی۔ تو اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، اور ہمیں اچھا بننے کی اور سچائی پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اب میں نے اس بچے کا نام آپ کو بتا دیا ہے، شاہ عبد القادر جیلانی۔ اب آپ کی اسائنمنٹ کیا ہے؟ یہ پوری نظم پڑھنے کے بعد آپ کی اسائنمنٹ یہ ہے کہ آپ نے شاہ عبد القادر جیلانی کے بارے میں مزید پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، کہ ان کا خاندان کہاں سے تھا، کدھر کے وہ رہنے والے تھے، پھر انہوں نے کہاں سے تعلیم حاصل کی، پھر انہوں نے دینی کیا کیا خدمات کی، اور پھر انہوں نے اسلام کے لیے کیا کچھ کیا، اور کب ان کی وفات ہوئی۔ یہ ساری معلومات آپ نے خود سرچ کرنی ہے۔ یہ آپ کے لیے ایک اسائنمنٹ ہے کہ آپ ان کی شخصیت کے بارے میں سرچ کر کے لکھیں۔ آپ کو یہ نظم بہت اچھی لگی ہوگی، کیونکہ اس کو میں نے آپ کو نثر کی کہانی میں بھی سنایا، اور نظم کے انداز میں بھی پڑھایا، اور ساتھ میں نے اس نظم کی مکمل وضاحت کر دی، تو اب آپ ان اشعار کی تشریح بھی خود کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے پیارے بچوں۔ نیکسٹ مجھے دوبارہ میسیجز کیجیے گا، جو بھی ٹاپک آپ کو مشکل لگتا ہے تو میں انشاءاللہ اس کی ویڈیو لے کے آؤں گی۔
بہت اچھے بچے ہیں آپ، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔